Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti İmam Cafer Sadık Aleyhisselam ka bataya hua vazifa, man pasand ki shadi aur shadi hokar rahegi. Ye tareeqa imam ka bataya hua hai ki aap surah Taah ko sabz reshmi kapde mein lapet kar apne paas rakhein aur shadi ki kasat se agar kisi ke ghar mein jate hain تو آپ کو ناکام نہیں لوٹنا پڑے گا اور شادی ہو کر رہے گی سورہ تہا سورہ تعا اس کو جو ہے وہ آپ ریشمی لباس میں کپڑے میں جو ہے وہ لپیٹ کر اپنے پاس رکھیں یقین ضروری ہے عقیدہ ضروری ہے اس لیے کہ معصوم فرماتے ہیں کہ اگر سورہ فاتحہ کو مردے پر بھی پڑھا جائے تو زندہ ہو سکتا ہے یعنی ہر بیماری کا علاج جو ہے وہ سورہ فاتحہ لیکن ہمارا عقیدہ نہیں ہوتا اس لیے کہ ہم دوہرا معیار رکھتے ہیں کہ ایک طرف قرآن کو تلاوت باعث شفا کے طور پر کرتے ہیں اور دوسری طرف اس پر عقیدہ بھی نہیں رکھتے ہیں اس لیے کہ قرآن ہر طرح سے آپ کو شفا ہی شفا دے سکتا ہے تو اس عمل کو انجام دیجئے یقیناً پروردگار جو ہے وہ آپ کی مراد کو پوری کرے گا